السلام علیکم دوستو، ویلکم بیک ان جی ٹی وائی سٹی۔ تو آج ہم اپنے اگلے مشن پہ جائیں گے، جیسا کہ آپ کو پتہ ہے۔ تو اس سے پہلے میرے ٹولز ختم ہو گئے، صرف ایک ہی ہیمر ہے میرے پاس۔ اس سے پہلے میں مشن پہ جانے سے پہلے اپنے ٹولز خریدوں گا، ویپنس خریدوں گا اپنے لیے۔ وہ جو بندہ آپ کو دکھایا تھا نا، وہ جو مجھے لینس میں دکھایا تھا بندہ، جسے ملوایا تھا، اسی سے میں ویپنس خریدنے جاؤں گا۔ تو چلتے ہیں پھر اسی کے پاس۔ آ گئی شاپ۔ السلام علیکم، میں وہ اس دن والا لینس کا دوست ہوں۔ اچھا اچھا، تو کیا چاہیے آپ کو؟ میں تابے دار ہوں، مجھے ویپنس خریدنی ہے، دکھا دیں آپ کے پاس کون کون سی ویپنس ہیں۔ ہاں یہ دیکھیں، یہ پسٹل ہے، $100 میں آپ کو بیچوں گا۔ یہ ہے میک، یہ $300 میں بیچوں گا، بڑی زبردست گن ہے۔ اور یہ شاٹ گن ہے، یہ اس کے میرے خیال سے آپ کے پاس پیسے نہیں ہوں گے، یہ بہت مہنگی ہے، فی الحال میں بیچوں گا بھی نہیں۔ اچھا، یہ میک کتنے کی بیچیں گے آپ؟ $300 کے۔ اچھا، یہ مجھے میک دے دیں۔ کتنے میگزین چاہیے؟ میگزین دو دے دیں۔ چلو ٹھیک ہے، آئندہ کسی بھی چیز کی ضرورت ہو میں تابع دا۔ اچھا اچھا ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ چلو پھر اب اپنے مشن پہ چلتے ہیں۔ اب ہیلو والے تو سارے مشن ختم ہو گئے، اب یہ نئے مشن آئے ہیں، اے والے، سی والے، اور یہ ٹیلی فون والا آیا ہوا ہے مشن۔ مشن تو سی والا کرتے ہیں پہلے۔ او او، اچھا ہوا نیچے آ گیا گنڈا سالا، خود ہی نیچے آئے، میں نے تھوڑی نہ دیا۔ تو یہ ایک بار یہاں پہ پارٹی پہ آیا تھا میں، یہ وہی کرنل۔ تو کیا کہتے ہیں پھر، کیا کہتے ہیں کرنل؟ مسٹر ورسیتی، ہاں تھینک یو فور کم، please sit. Lobster. No, thanks. I am ashamed to admit that one of the causes of our mutual problem appears to have been the loose tongue of a man I used to trust. I've been carrying Gonzalez for years, but now his incompetence reaches new heights. It's only right that you kill Gonzalez. Did he do it? It's the money that's important. Main kaise, main paiso ke bagair ye nahi karunga. And then, main kill nahi karunga. ٹھیک ہے، میں تمہیں پیسے دوں گا، یہ لو۔ چلو چلتے ہیں پھر۔ کور ویپن بھی آ گئی میرے پاس، تو اب مجھے قتل کرنا ہے، قتل مشن کرنا ہے۔ تو چلتے ہیں پھر اس گاڑی پہ، فراری 360 ماڈرنا۔ چلتے ہیں یار، یہ پھر لال دوپٹے والی کار آ گئی۔ اس بار تو میری لال سرخی ہے، لال سرخی، جب میرا بھائی لال سرخی آگے سے ہٹو، پیدی آگے سے ہٹ، راستہ دے یار۔ فکر یار، کون سا میری اپنی کار ہے، نہیں آ جائے گی پھر۔ چلو چلتے ہیں پھر مشن پہ، ہٹ جاتے ہیں سامنے سے، ہٹو میرے راستے میں، جو آیا اسے میں کاٹ ڈالوں گا، پھوڑ ڈالوں گا، توڑ ڈالوں گا۔ چلو پھر چلتے ہیں، ہا ہا ہا، ہو ہو۔ چلو کہاں ملے گا مجھے آدمی؟ یہ میپ پہ آ رہا ہے پنک مارکر، یہاں پہ جانا، یہ جگہ نہیں پہ ہوگا سالا۔ چلو یہ نکال دوں، جو اس نے کرنل نے مجھے دیا کال۔ یہ موٹو پھڑکانا ہے، مچھو، یہ تو ہے بھی پورا موٹو ہے نا، موٹو موٹو پتلو والا موٹو، موٹو پتلو والا موٹو، یہ موٹو
Hey, Mutu. Like a stranger, you know. Remember the... Oh, sweet Jesus. I've wasted my life and my looks. Hey, Mutu, look, Zara. Hey, Mutu. What's your pitch here, Mutu? Look, it's a rook. Mote, Mote, Sandu. But you're squealing. No one cares, Patso. Get out of my face. तुम दोनों भी लो इसके गार्ड तुम दोनों यार पुलिस पीछे लग गई फिर कार किधर गई जल्दी गेट इन टू द व्हीकल भागो यार पुलिस से गो टू द पेन स्प्रे एंड वॉश पॉइंट मुझे पेंस बदलना पड़ेगा कार का कार की लुक तो तेल करनी होगी ताकि मुझे पहचाने नहीं ओए लग गया कार भी रिपेयर करानी है और पेंट भी इसका चेंज कराना ताकि मुझे पहचाने नहीं वही धूम मचा ले वही पकड़ा ना जाए वही धूम मचा ले धूम फोर चले यार वही कार का बैग बदलो अब बस ये मुझे पहचाने नहीं पहचाने नहीं नहीं पहचानेंगे नहीं पहचानेंगे नहीं पहचानते तो वो मिशन पास तो दोस्तों वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो पे लाइक ठोक दें चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दें तो मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़